अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, रिंग रोड स्कैंडल ने मुल्की सियासत में तहलका सा मचा दिया है। एक्चुअली ये है क्या कहानी? कहानी ये है कि पीटीआई हुकूमत के गिर्द घेरा तंग होने लगा है। नेब के एहतसाब का जो रुख है वो अब तब्दील होने लगा है। मेरी इत्तला ये है, इस पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या इतलात हैं। नेब की का चेयरमैन नेब ने कुछ अर्सा पहले कहा था, कोई 1.5 साल पहले कहा था कि अब हवाओं का रुख बदलने लगा है, लेकिन उन दिनों में तो हवाओं का रुख नहीं बदल सका था। लेकिन ऐसा लग रहा है कि अब शायद नेब के हवाओं का रुख जो है, नेब वाकई एहतसाब का रुख जो है वो बदलने लगा है। और पीटीआई के वज़रा, पीटीआई के हुक्मरान जो हैं, उनके गिर्द घेरा तंग होने लगा है। अब अपोजिशन की बजाय ऐसा लग रहा है कि नेब के रेडार पर पीटीआई की हुकूमत आना शुरू हो गई है। कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं, डेवलपमेंट्स, जो मैं आपके साथ इस आज की वीडियो में शेयर करूँगा। जुल्फ़ी बुखारी जो हैं वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी, बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा शायद क्लोज़ जो समझे जाते हैं, बहुत सारों से ज़्यादा क्लोज समझे जाते हैं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के, वो जुल्फ़ी बुखारी हैं। जुल्फ़ी बुखारी ने इस्तीफ़ा दे दिया है, छलांग मार दिए पीटीआई की डूबती कश्ती में से। तो नेब चेयरमैन नेब ने ये नोटिस लिया है रिंग रोड का और इंक्वायरी का हुक्म दिया है। नेब ने अभी काम शुरू ही किया है। तो जुल्फ़ी बुखारी ने छलांग मार दी। ग़ुलाम सरवर ख़ान वज़ाहतें कर रहे हैं, वज़रा के नाम आ रहे हैं इनमें कि वज़रा वज़ाहतें करने पर मजबूर हैं। तो ये होने क्या जा रहा है सियासत में, और पीटीआई के गिर्द घेरा तंग कैसे होने लगा है, इस बारे में बताऊंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल, वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, आपको ये तो इल्म में होगा कि पीटीआई के दौर में या मौजूदा हुकूमत के दौर में पीटीआई के जो वज़रा करप्शन कर रहे होते हैं उनको इनामात से नवाजा जाता है। मुझे एक तो ये लग रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की शायद प्लान में ये होगा कि जुल्फ़ी बुखारी को भी वो नवाजें, ग़ुलाम सरवर ख़ान को भी नवाजें। जिन जिन के नाम आ रहे हैं, ग़ुलाम सरवर ख़ान तो कह रहे हैं कि भाई मैंने 1 इंच ज़मीन नहीं ख़रीदी रिंग रोड मंसूबे में, कहीं भी किसी भी एरिया में मैंने ख़रीदो फ़रोख्त नहीं की, ज़मीन की ये ख़रीदी नहीं है, वो वज़ाहतें कर रही हैं। लेकिन इसमें ये कहा जा रहा है कि रिंग रोड स्कैंडल जो है वो ये है कि इसकी ख़रीदारी, ज़मीनों की जो ख़रीदारी है और ख़रीदो फ़रोख्त, उसमें बड़े घपले किए गए हैं, नक्शे तब्दील कराए गए हैं। मुख्तलिफ़ कंपनियां, मुख्तलिफ़ लोग इसमें मुलविस बताए जा रहे हैं। ख़ुद फवाद चौधरी भी कह रहे हैं कि ये नक्शा तब्दील कर दिया गया था। तो ज़ाहिर है ज़मीन फिर जहाँ से ये मंसूबा गुज़रेगा वहाँ पे ज़मीन ज़ाहिर है महंगी होगी। तो ये प्लान होता है, लोगों को, अपने दोस्तों को नवाजा जाता है, उनको फ़ायदा पहुंचाया जाता है, नक्शे तब्दील करके भी और ज़मीनें महंगी करवा के भी, या अपने दोस्तों के, अपने ताल्लुक़ वालों के इलाक़ों से मंसूबे को गुजारा जाता है ताकि वो ज़मीनें महंगी करें और वो कमाएं। तो ये करप्शन, इस तरह की प्लानिंग हो रही होती है। मुख्तलिफ़ हाउसिंग सोसाइटीज़ के नाम आ रहे हैं कि उनको फ़ायदा पहुंचाने की कोशिशें की गई हैं। बहुत बड़ा स्कैंडल कहा जा रहा है। लेकिन अभी प्रॉपर कोई इंक्वायरी तो ज़ाहिर है इस पे होनी चाहिए। नेब ने अभी इसका नोटिस क्यों लिया है, ये बहुत बड़ा सवाल है। एक दूसरा ये कि पहले ये मैं बताऊं कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान अपने करप्ट लोगों को, मुबैना तौर पर जो करप्ट हैं, जो वज़रा जो करप्शन में मुलविस पाए जाते हैं या जिन पर इल्ज़ामात होते हैं, उनको उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करने की बजाय, उनको गिरफ़्तार कराने, हथकड़ियाँ लगवाने के बजाय उल्टा उन पर वज़ारतों की बारिश कर रहे होते हैं, नवाज़िशात कर रहे होते हैं, इनामात की बारिश कर रहे होते हैं। मैं आपको मिसालें दे रहा हूँ। आमिर कियानी वज़ीर सेहत थे,
میڈیسن مہنگی کی عامر کیانی کے دور میں مہنگی ہوئی. مجھے اچھی طرح آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگا کہ 100% سے 400% تک میڈیسن مہنگی ہوئی ہے. 400% یہ کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے، یہ اربوں روپے کا گبن ہے جو کمپنیوں کے ساتھ مل کر کرایا گیا. لیکن عامر کیانی کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کی بجائے ان سے وزارت بھی لی گئی اسی الزام کے تحت کہ میڈیسن مہنگی کرائی گئی اور میڈیسن کو مہنگی ہونے سے کنٹرول نہیں کر سکے عامر کیانی، یا ان پر ڈائریکٹ انڈائریکٹ جو بھی الزامات لگ رہے تھے. ان الزامات کے تحت ان سے وزارت واپس لی گئی، لیکن اس کے ساتھ ان کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل برقرار رکھا. پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں عامر کیانی صاحب جو ہیں. تو ایک تو ان کو یہ انعام دیا گیا پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا کے کہ بھئی آپ نے بہت بڑا تیر مارا ہے، آپ نے 100% سے 400% تک میڈیسن مہنگی کی ہے، اس لیے آپ کو یہ انعام کے طور پر آپ پارٹی کے سیکرٹری جنرل رہیں. وزارت خیر ہے واپس لے لی کیونکہ تنقید ہو رہی تھی ان دنوں میں پی ٹی آئی حکومت پہ. اچھا، اس کے علاوہ خسرو بختیار آپ کو یاد ہوگا. خسرو بختیار کا نام شوگر اسکینڈل میں آیا تھا، اور جہانگیر ترین کے بعد خسرو بختیار کے بھائی کا نام، خسرو بختیار فیملی کا نام شوگر اسکینڈل میں آیا تھا. لیکن ان دنوں میں خسرو بختیار نے جو فوڈ اینڈ سیکیورٹی کی وزارت ہے اس سے استعفیٰ دیا تھا یا استعفیٰ لیا گیا تھا، جو بھی بہرحال وہ وزارت سے الگ ہو گئے تھے. تو کچھ عرصے کے بعد، کچھ دنوں کے بعد ہی وزیر اعظم عمران خان نے خسرو بختیار کو اقتصادی امور کی وزارت دے دی انعام کے طور پر کہ آپ کا شوگر اسکینڈل میں نام آیا ہے، اس لیے یہ آپ انعام لے لیں کہ آپ نے وزارت چھوڑ دی ہے، ہم آپ کو دوسری وزارت دے دیتے ہیں. تو ان کو وزارت اقتصادی امور کا قلمدان سونپ دیا گیا انعام کے طور پر، اور اس کے ساتھ ایک اور بھی انعام ان کو دے دیا گیا تھا کہ اقتصادی امور کی جو ڈویژن ہے، وزارت الگ ہوتی ہے، ڈویژن الگ ہوتی ہے. تو اقتصادی امور کی جو ڈویژن تھی وہ تھی وزارت خزانہ کے ماتحت، اور وزارت خزانہ سے الگ کر کے پھر ان کو وزارت اقتصادی امور کے انڈر میں دے دیا گیا. یعنی خسرو بختیار کو جو وزارت دی گئی تھی اس وزارت کے انڈر میں اقتصادی امور کی ڈویژن کو بھی دے دیا گیا. یعنی دو قلمدان ہو گئے، یعنی دو پورٹ فولیو ہو گئے خسرو بختیار کے پاس. یعنی ایک انہوں نے وزارت چھوڑ دی کرپشن میں نام آنے کی وجہ سے، شوگر اسکینڈل میں نام آنے کی وجہ سے، تو وزیر اعظم عمران خان نے ان کو 2 وزارتیں دے دی ایک کی بجائے. تو یہ انعام ان کو دیا گیا. اچھا، اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کہ اسد عمر کو وزیر خزانہ کے طور پر نااہلی کی بنیاد پر ہٹایا گیا تھا، لیکن کچھ عرصے کے بعد کیونکہ اسد عمر ظاہر ہے IMF کے ساتھ ڈیل نہیں کر پائے تھے یا جو بھی مہنگائی کنٹرول نہیں کر پائے تھے، تو اسد عمر کو کچھ عرصے کے بعد وزیر اعظم نے بڑا مکھن شکھن لگا کے، بڑی تعریفیں کر کے کہ یہ اسد عمر جیسا قابل آدمی تو ملے گا ہی نہیں، میں اسد عمر کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. یہ تقریر میں وزیر اعظم کا عمران خان نے کہا تھا، میں نے خود سنا تھا ان دنوں میں، اور کیونکہ دوسری وزارت دینی تھی تو اسد عمر کو پھر وزارت دے دی گئی. اسی طرح علیم خان کو نیب نے گرفتار کیا تھا. اب ظاہر ہے سینئر وزیر پنجاب کے گرفتار ہو رہے تھے تو نیب نے ایسے تکے پہ تو گرفتار نہیں کیا ہوگا نا کسی سینئر منسٹر کو. پنجاب بڑا صوبہ ہے اور پی ٹی آئی لاڈلی حکومت، لاڈلوں کی حکومت، ان کے سینئر منسٹر کو، صوبائی سینئر منسٹر کو نیب ایسے تو نہیں گرفتار کر رہا ہوگا نا. ان کے پاس کچھ نہ کچھ تو تھی انکوائریز یا ثبوت، کوئی چیز تھی. ان کو نیب نے گرفتار کر کے جیل بھیج دیا. علیم خان رہا ہو کے واپس آ گئے تو علیم خان کو دوبارہ وزارت دے دی گئی، یعنی دوبارہ وزیر بنا دیا گیا. اب دیکھیں یہ بھی انعام کہ بھئی آپ جیل بھگت کر آئے ہیں، آپ نیب انکوائری میں تھے، نیب نے آپ کو گرفتار کیا کرپشن کے الزامات کے تحت، اب آپ واپس آ گئے ہیں، یہ جی بسم اللہ پلیٹ میں ان کو وزارت دوبارہ پیش کر دی گئی. تو یہ بھی علیم خان کو بھی انعام دیا گیا تھا. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں اب آگے چل کر یہ بھی بتاؤں گا
کہ نیب نے یہ انکوائری اب کیوں شروع کی ہے۔ اچھا، اسی طرح مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اب شاید زلفی بخاری کو بھی اسی طرح کے کہ کسی کوئی پلان ہوگا نوازش کرنے کا یا انعام دینے کا۔ زلفی بخاری الگ تو ہو گئے ہیں، آنے والے دنوں میں اس کے امکانات موجود ہیں کہ آنے والے دنوں میں پھر کوئی ان کے حوالے کوئی وزارت کی جائے، کسی کا مشیر معاون وغیرہ کو کچھ نہ کچھ کوئی پورٹ فولیو ان کو ضرور دیا جائے گا۔ یہ امکانات اس کے موجود ہیں، مجھے ایسا لگ رہا ہے، کیونکہ ماضی پی ٹی آئی کا یہ بتا رہا ہے عمران خان کا کہ جن لوگوں نے کرپشن کی ہے یا ان کا نام آیا ہے کرپشن میں یا نااہلی کی ہے تو ان کو زیادہ عزت ملتی ہے۔ پی ٹی آئی کے دور میں ان کو انعامات سے نوازا جاتا ہے، تو زلفی بخاری کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے ایسا سین آنے والے دنوں میں ہو۔ لیکن فی الحال زلفی بخاری وزارت سے سمندر پار پاکستانیز منسٹری جو ہے اس کے معاون خصوصی تھے وزیر اعظم کے، اور انہوں نے معاون خصوصی کا عہدہ چھوڑ دیا ہے یا لے لیا گیا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی زلفی بخاری نے وزیر اعظم عمران خان سے ڈیمانڈ کی کہ عدالتی کمیشن، جوڈیشل کمیشن جو ہے قائم کیا جائے، اس سے انکوائری کرائی جائے، لیکن وزیر اعظم نے ان کی ڈیمانڈ نہیں مانی اور نیب نے انکوائری شروع کر دی ہے، تو اس وجہ سے بھی زلفی بخاری شاید ناراض بھی ہیں یہ وہ۔ بہرحال وزیر اعظم کے بااعتماد ساتھیوں میں ہیں زلفی بخاری، لیکن نیب کا جو میری انفارمیشن ہے کہ نیب نے اپنے احتساب کا رخ جو ہے اب اپوزیشن کے ساتھ ہلکی پھلکی میوزک چلتی رہے گی نیب کی، لیکن اب ٹارگیٹ جو ہوگا یا جو نیب کے ریڈار پر ہوگا وہ ہوگی پی ٹی آئی کی حکومت اور پی ٹی آئی کے وزراء۔ یہ آغاز ہے جو رنگ روڈ اسکینڈل کی انکوائری ہے، یہ آغاز ہے۔ یہ معاملہ کئی دنوں سے رنگ روڈ اسکینڈل کی خبریں چل رہی تھیں، لیکن نیب پہلے نوٹس نہیں لے رہا تھا۔ نیب کو اگر نوٹس لینا ہوتا تو نیب بی آر ٹی کا نوٹس لے لیتا، نیب میڈیسن مہنگی کرنے کا نوٹس لے لیتا، نیب بہت سارے نوٹس لے سکتا ہے، فارن فنڈنگ کیس کا ایون نوٹس لے سکتا تھا نیب کے بھی پاس یہ کرپشن کا اختیار ہے، یہ بھی کرپشن ہی ہوتی ہے نا۔ تو چلیں یہ الیکشن کمیشن میں معاملہ عدالتوں سے گھوم پھر کر الیکشن کمیشن میں پڑا ہوا ہے، اس سے ہٹ کے نیب باقی معاملات جن کے وزراء کے خلاف الزامات ہیں، نور الحق قادری کے خلاف وزارت مذہبی امور کی بلڈنگ کے حوالے سے، بیچنے کے حوالے سے الزامات ہیں، غلام سرور خان کے خلاف الزامات ہیں آمدن سے زائد اثاثے بنانے کے، اور انکوائریز نیب میں پڑی ہوئی ہیں، بہت سارے اور بھی لمبی فہرست ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی، وزیر اعظم عمران خان سے لے کے پرویز خٹک، اسد عمر، عاطف خان، فردوس عاشقاوان، مطلب کوئی اکا دکا کوئی بندہ ہوگا جو جن کے خلاف نیب میں جس کے خلاف انکوائری نہ پڑی ہو، لیکن تقریباً لوگوں کے خلاف انکوائریاں پڑی ہیں نیب میں، لیکن نیب پہلے ہاتھ نہیں لگا رہا تھا، کوئی اسکینڈل کوئی کسی معاملے میں انکوائری نہیں کر رہا تھا، لیکن اس کا رنگ روڈ اسکینڈل کا نیب نے نوٹس لیا ہے اور نیب نے انکوائریز شروع کرا دی ہیں، وزراء کے نام آ رہے ہیں، جس طرح زلفی بخاری الگ ہو گئے، غلام سرور خان کا بھی نام سوشل میڈیا پہ چلا تو غلام سرور خان نے وضاحتیں کی ہیں، پھر آج خبریں آئی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے غلام سرور خان سے اجلاس میں پوچھا ہے کہ بھئی آپ نے کیوں پریس کانفرنس کی، آپ کا تو نام نہیں ہے اس میں رپورٹ میں وغیرہ، تو غلام سرور خان نے کہا کہ جی سوشل میڈیا پہ میرا نام چل رہا تھا، اسی لیے میں نے وضاحت کرنا ضروری سمجھا۔ تو یہ بہرحال وزراء کے نام آ رہے ہیں رنگ روڈ اسکینڈل میں، جو مشیر احتساب کے جو مشیر ہیں شہزاد اکبر، ان کا بھی نام آ رہا ہے، بہت ساروں کے نام آ رہے ہیں، کوئی وضاحتیں دے رہے ہیں، کوئی خاموش بیٹھا ہے، کوئی استعفیٰ دے رہا ہے۔ تو اب معاملہ نیب کا، میری انفارمیشن یہ ہے کہ نیب اب اپوزیشن کے خلاف ہلکی پھلکی میوزک چلائے گا، بڑا احتساب اپوزیشن کے خلاف جو ایک سیریز شروع کی تھی نیب نے، وہ اب شاید تھمنے والا ہے یا تھمنے لگا ہے۔
या थम चुका है, जो भी कहें। लेकिन अब पीटीआई के लोग टारगेट पे होंगे, पीटीआई की तरफ एहतसाब का रुख होगा। मुझे याद पड़ रहा है 1.5 साल पहले चेयरमैन नेब ने कहा था कि अब हवाओं का रुख तब्दील होगा, उन दिनों में नहीं हुआ था, अब शायद होने लगा है। और ये भी मैं आपको बताऊं, आने वाले दिनों में चीज़ें सामने आएंगी। ये मेरी इन्फॉर्मेशन है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मेरी अपोजिशन के एक अहम रहनुमा से बात हुई है इस मामले पर। उन्होंने ये बात की है कि नेब के हवाओं का जो एहतसाब का जो रुख है, अब वो तब्दील होने लगेगा, तब्दील होने लगा है। एक बात। दूसरी बात ये कि यूसुफ रज़ा गिलानी का भी मैं बताऊं कि यूसुफ रज़ा गिलानी के भी इम्कानात हैं कि वो चेयरमैन सेनेट के लिए बहाल हो जाएं। अगर चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी बहाल हो जाते हैं और नेब के हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि सियासी सूरत-हाल किस तरफ जा रही है, किस रुख में जा रही है। क्योंकि आजकल पीटीआई हुकूमत और इस्टब्लिशमेंट आमने सामने हैं। क्लेश पड़ गया है इस्टब्लिशमेंट और पीटीआई हुकूमत के दरमियान। इस्टब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान जो मामलात बनने जा रहे हैं या बन रहे हैं, या शहबाज शरीफ रिहा होकर आए हैं जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो शहबाज शरीफ को के साथ ये तय हुआ था जब जेल में थे। तो इस्टब्लिशमेंट के कुछ लोग शहबाज शरीफ, मेरे ज़रा ये बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ, ये खबरें चली भी थी, शहबाज शरीफ के साथ इस्टब्लिशमेंट के कुछ लोग जेल में जाकर मिले थे और मामलात वहाँ पर डिस्कस हुए थे। और ये भी तय हुआ था कि शहबाज शरीफ बाहर आएंगे और मुल्क से बाहर उनको जाने दिया जाएगा। नवाज़ शरीफ से मुलाकातें करके सारा अपना मामलात तय करेंगे, उसके बाद वो वापस भी आएंगे। ये तय हो चुका था। लेकिन अदालत ने इजाज़त दे दी शहबाज शरीफ को, तो उसके बाद फिर हुकूमत ने रोक दिया। यानी इस्टब्लिशमेंट शहबाज शरीफ को बाहर भेजना चाह रही थी, पीटीआई हुकूमत रुकावट बन गई। पीटीआई हुकूमत ने एफआईए के ज़रिए रोक लिया शहबाज शरीफ को। अब फिर शहबाज शरीफ को ईसीएल कब में नाम डाल दिया है। तो इस वजह से भी पीटीआई हुकूमत, क्योंकि नहीं चाहती कि नून लीग के साथ इस्टब्लिशमेंट के मामलात तय हों या मामलात सेटल हो जाएं, तो यही वजह है कि इस्टब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान अब ठन गई है। और अब नेब के हवाओं का और एहतसाब का रुख इसलिए भी शायद अब तब्दील होने लगा है। बहरहाल जो भी होगा, आने वाले दिनों में चीज़ें सामने आएंगी कि नेब क्या कर रहा है, वाकई हवाओं का रुख तब्दील करने लगा है या पहले की तरह सिर्फ बयानात और एका दुक्का कोई इंक्वायरी खोल के फिर उसको लय मिट्टी कर देगा या उसको फिर छोड़ देगा। जिस तरह चीनी स्कैंडल का कुछ नहीं हुआ, इस तरह बहुत सारे और भी इश्यूज़ हुए हैं जिनको कोई तोड़ तक नहीं पहुंचाया नेब ने या एफआईए ने। लेकिन ये नया स्कैंडल जो आया है, इसमें पता चलेगा कि इसको अगर नेब प्रॉपरली इसकी इंक्वायरी कराता है और शफाफ इंक्वायरी कराता है और पीटीआई के कुछ लोग अगर धर लिए जाते हैं, तो चीज़ें सामने आ जाएंगी। क्लियर हो जाएगा कि नेब का एहतसाब किस रुख में जाता है। इस हवाले से मज़ीद जो भी अपडेट आएगी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। मेरे प्रोग्राम पसंद आया होगा, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।